من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن بھائیو، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ پاک آپ کو بہت سارا رزق اور اپنی رحمت اپنی نعمتوں سے نوازے۔ اسی کے ساتھ آج کی سب سے پیاری حدیث کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں، اور اس کے بعد ایک پیارا سا وظیفہ آپ کو بتاؤں گی، رزق حلال حاصل کرنے کا۔ جو لوگ رزق سے پریشان ہیں، دولت سے پریشان ہیں، گھر میں پریشانی ہیں، ایک بات یاد رکھیں ہمیشہ کہ جب بھی اذان ہوتی ہے، جب بھی اذان ہوتی ہے تو آپ لوگ اذان کے وقت باتیں نہ کیا کریں۔ یقین مانیں، جو لوگ اذان کے وقت باتیں کرتے ہیں، اللہ پاک ان کا رزق دنیا سے اٹھا لیتے ہیں اور ان کو لاچار کر دیتے ہیں۔ بہت سے لوگ ہیں، اذان ہو رہی ہوتی ہے، چپ کر کے آواز سے مطلب کہ جواب نہیں دیتے اذان کا، لیکن خاموشی بھی اختیار نہیں کرتے۔ تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ اذان کے وقت چپ رہا کریں، ایک چھوٹا سا یہ کام کیا کریں، یقین مانیں اللہ پاک اتنا رزق آپ کو بڑھائیں گے۔ اور جو شخص اذان کا جواب دیتا ہے تو اس کے لیے تو میں کہتی ہوں دنیا میں جتنی بھی نیکیاں ہوں کم بڑھ جائیں، اتنی نیکیاں اس کے اعمال میں لکھی جاتی ہیں۔ اور دوسرا کہ چپ رہنے کا یہ ہے کہ اللہ پاک اس کے اوپر رحمت، برکت اور نعمت، نعمت بھی دولت ہے، رحمت بھی دولت ہے، رزق ہے، ان سب کو سمجھنے کی بس دیر ہے۔ تو آپ یہ طریقہ ضرور اختیار کیا کریں۔ پھر اگر یقین مانیں جو اذان کے وقت لوگ چپ نہیں رہتے، کہ جب وہ مرتے ہیں ان کو کلمہ کبھی نصیب نہیں ہوتا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کبھی بھی ان کی زبان سے نہیں نکلتا، جو لوگ قیامت والے دن جب اٹھائے جائیں گے، یقین مانیں جنہوں نے کلمہ پڑا ہوگا تو قیامت کے دن بھی وہ کلمہ پڑھتے ہوئے ہی اٹھیں گے۔ اس کے بعد اذان کی، جب آپ اذان ہوتی ہے، آپ جب اس کی آواز سنو تو خاموش ہو جاؤ، جواب دینا ہے تو بہتر ہے۔ اس کے بعد صرف درود ابراہیم اگر آپ 3 سے 11 مرتبہ پڑھتے ہو، یقین مانیں جس جگہ بھی ہو، اگر بہنیں گھر میں ہیں، مائیں ہیں، بیٹی ہیں، پڑھیں تو کبھی بھی ان کے گھر میں، گھر کے اندر کا جو رزق ہے کبھی کم نہیں ہوتا۔ ہر وقت یقین مانیں ان کا گھر رحمت اور برکت سے بلند رہتا ہے۔ اور اپنے گھر میں اگر پھونک مار دیں، دم کر دیں، تو کبھی بھی رزق کی کمی نہیں ہوتی۔ یہ ایک چھوٹا سا، یہ آج تک کبھی عمل کسی نے آپ کو نہیں بتایا ہوگا۔ اور جو بھائی لوگ ہیں، کہیں پر بھی ہیں، دکان پر ہیں، نوکریوں پر ہیں، کہیں پر، اپنے اوپر پھونک مارے درود شریف پڑھ کے، یا پھر اپنے آس پاس جہاں آپ کا کھانا وغیرہ ہے، یا کوئی بھی آپ کی شاپ ہے، کہ کپڑے کی ہے، کسی بھی قسم کی، پھونک مار دیں، یقین مانے اتنی دنیا آئے گی وہاں پر کہ کبھی اس جگہ سے دنیا ختم نہیں ہوگی۔ غیب سے آپ کو رزق ملے گا۔ ایک چھوٹا سا عمل کر کے دیکھیے، یقین مانے کہ اگر یقین کامل کے ساتھ کریں گے تو بہت بلند ہوں گے۔ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔